बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानियां बच्चों के लिए लिखा जिन्हें बड़ों ने। आइए आज इस सिलसिले में एक बहुत दिलचस्प और मीठी मीठी कहानी आपको सुनाऊं मैं, जिसका नाम है जलेबियां। आइए सुनते हैं। हम गवर्नमेंट स्कूल में जमात पंजुम के तालिब इल्म थे। एक दिन फीस और फंड की मुबलिक 4 रुपए लेकर स्कूल पहुंचे तो मालूम हुआ कि आज मास्टर गुलाम मोहम्मद छुट्टी पर हैं, लिहाजा फीस कल ली जाएगी। दिन भर तो ये 4 रुपए हमारी जेब में चुपचाप पड़े रहे, मगर जब हम छुट्टी के बाद स्कूल से बाहर निकले तो ये रुपए बोलने लगे। 1 रुपया कहने लगा, सोचते क्या हो, वो सामने की दुकान पर जाओ, ताजा ताजा जलेबियां निकल रही हैं। तो यूं ही तो नहीं निकल रही हैं, जलेबी खाने की चीज है, रुपया खर्च करने की चीज है, और उसे वही लोग खर्च करते हैं जिन्हें जलेबियां अच्छी लगती हैं। हमने कहा, देखो भाई 4 रुपयों, हम बड़े अच्छे लड़के हैं और तुम हमें गुमराह न करो वरना ठीक नहीं होगा। बाजार की चीजों की तरफ हम देखना गुनाह समझते हैं और तुम हमारी फीस और फंड के रुपए हो। आज हम खर्च कर बैठेंगे तो कल स्कूल में मास्टर गुलाम मोहम्मद को और क़यामत के दिन अल्लाह मियाँ को क्या मुंह दिखाएंगे। बेहतर यह है कि तुम हमारे कान न खाओ भाई और हमें सीधा कर जाने दो। रुपयों को हमारी बात बुरी लगी और वो सब एक साथ बोलने लगे। उन दोनों का रुपया बचता भी तो बहुत ज्यादा था। घबरा कर हमने इधर उधर देखा और 4 रुपयों को अपनी मुट्ठी में दबा लिया। वो चुप हो गए। चंद कदम चलने के बाद हमने अपनी उंगली को जरा ढीला किया तो सबसे पुराना रुपया बोला, हम तो तुम्हारे भले की बात कर रहे थे। सच सच बताओ, क्या ताजा ताजा और गरम गरम जलेबियां खाने को तुम्हारा दिल नहीं चाहता? मुंह में पानी तो भर गया या, लेकिन हम इस सैलाब में आसानी से बह जाने वाले में नहीं थे। स्कूल में हम बड़े होनहार बच्चों में गिने जाते थे। चौथी जमात के इम्तिहान में हमने 4 रुपए महीना का वजीफा भी जीता था। इसके अलावा हम एक अच्छे खाते पीते घर से स्कूल आते थे। इतने रोब दाब वाला बच्चा बाजार में खड़ा होकर जलेबियां खाने लगे। नहीं, ये बात हरगिज ठीक या मुनासिब नहीं। उस रोज तो रुपयों को इतना ज्यादा खर्च होने का कुछ ऐसा शौक था कि बस न पूछो। हम घर जाकर पलंग पर बैठे तो वो बोलने लगे, हम खाना खाने चले तो वो चीखने लगे, हमने बिस्तर पर लेटकर करवटें बदलना शुरू की तो वो रोने लगे। तंग आकर हम उठे और उल्टे पांव बाजार की तरफ भागे। हलवाई को इकट्ठी 1 रुपए की जलेबियां तोलने के लिए कहा। वो बड़ा सस्ता दवाना था। 1 रुपए की इतनी जलेबियां मिलती थी कि 20 रुपए भी ना मिले। हलवाई ने एक पुराना अखबार खोला, उस पर जलेबियों का ढेर लगा दिया। हम जलेबियों के ढेर को अपने सीने से चिमटाए हुए एक करीब की गली में घुस गए और एक महफूज मुकाम पर पहुंचकर हमने जलेबियां खानी शुरू की। इतनी खाई कि अगर उस वक्त कोई हमारे पेट को जरा सा दबा देता तो जलेबियां कानों और नथनों में से लटक पड़ती। गली में महल्ले भर के लड़के हमारे सामने जमा हो गए और आंखें फाड़ फाड़ कर हमें देखने लगे। हम जलेबियां खाकर तो सैर हो ही चुके थे, इसलिए मौज में आ गए और एक एक जलेबी उनको भी थमा दी। अब तक हमारे गिर्द बच्चों का एक बहुत बड़ा हुजूम इकट्ठा हो गया था और गदागरों ने भी हल्ला बोल दिया था। हमने बाकी रुपयों की भी जलेबियां खरीद कर बांट दी। उसके बाद नल पर आकर मुंह हाथ धोया और मिस्कीन सूरत बनाए घर वापस आ गए, जैसे हमने जलेबी की सूरत सारी उम्र कभी ना देखी हो। कमरे में जाकर बिस्तर पर लेट गए। जलेबियां तो हमने खा ली, लेकिन उन्हें हजम करना बहुत मुश्किल हो गया। शाम के बाद मारे बांधे खाना भी खाया। अगर हम ना खाते तो ना खाने की वजह पूछी जाती। नतीजा ये निकला कि हम सारी रात पेट के दर्द के बारे अपने बिस्तर पर जलेबी बने पड़े रहे। बच्चों के मेदे हाजमे की मशीन होते हैं, सो सुबह तक हमारी मशीन भी चालू ही रही और हम रोज की तरह मुंह हाथ धोकर स्कूल की तरफ चल पड़े। हमें मालूम था कि आज पिछले महीने का वजीफा मिल जाएगा और इस रकम से फीस अदा करके हम जलेबियों को पूरी तरह हजम कर लेंगे। मगर वहां जाकर पता चला
کہ اس مہینے کا وظیفہ تو اگلے مہینے ملے گا۔ یہ سن کر ہمیں چکر آ گیا۔ ماسٹر غلام محمد نے بتایا کہ تفریح کے گھنٹے میں فیس لی جائے گی۔ تفریح کی گھنٹی بجی تو ہم بستہ بغل میں دبائے چپکے سے اسکول سے باہر نکلے۔ وہاں پہنچ کر ہم نے ریلوے اسٹیشن جہاں سے شروع ہوتا ہے ریل کی پٹری کے پاس ہی ایک بہت بڑا سایہ دار درخت تھا، ہم وہیں بیٹھ گئے اور سوچنے لگے کیا اس دنیا میں ہم سے زیادہ بھی کوئی بدنصیب بچہ ہو سکتا ہے۔ شروع میں جب روپوں نے ہماری جیب میں شور مچایا تھا تو ساری بات کتنی سیدھی سادی لگی تھی، یہی کہ فیس کے پیسوں کی مٹھائی کھا جاؤ اور کل اسکول میں وظیفہ لے کر اسکول ہی میں فیس ادا کر دینا۔ اگر ہمیں یہ معلوم ہوتا کہ وظیفہ اگلے مہینے ملے گا تو ہم جلیبیاں کھانے کا پروگرام بھی اگلے مہینے پر ٹال دیتے۔ اب ذرا سی جلیبیاں کھا لینے کے جرم میں ہم زندگی میں پہلی بار اسکول سے غیر حاضر ہوئے اور یہاں ریلوے اسٹیشن کے پاس ایک سنسان سے گوشے میں ایک درخت کے نیچے سکڑے بیٹھے تھے۔ درخت کے نیچے بیٹھنے کے بعد سب سے پہلے تو ہمیں رونا آیا، پھر یہ سوچ کر ہنسی آئی کہ یہ جو آنسو ہم بہا رہے ہیں یہ تو آنسو نہیں ہیں، یہ تو جلیبیوں کے رس کے قطرے ہیں۔ جلیبیوں سے ہمیں فیسیں اور فیس سے ماسٹر غلام محمد کے ڈنڈے یاد آ گئے۔ ہم نے آنکھیں بند کر لیں اور بڑی رقت کے ساتھ دعا مانگنے لگے، اے اللہ ہم بڑے نیک اور فرمانبردار لڑکے ہیں، ہمیں پوری نماز یاد ہے، قرآن مجید کی آخری 10 سورتیں بھی ازبر ہیں، آپ چاہیں تو ہم پوری آیت الکرسی بھی آپ کو اسی وقت سنا دیں، غرض یہ کہ ہم نے فیس کے روپوں کی جلیبیاں کھا لی ہیں تو چلیے ہم مان لیتے ہیں ہم سے غلطی ہو گئی۔ اب آپ یوں کیجئے کہ ہمارے بستے میں 4 روپے رکھ دیجئے، اے اللہ میاں بس آج ہماری مدد فرمائیے، آپ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی، ہمارا چپراسی تک ہر مہینے 15-20 روپے لے جاتا ہے، تو اللہ جی ہم تو آخر ایک بڑے افسر کے بھتیجے ہیں، کیا آپ ہمیں 4 روپے بھی نہ دیں گے؟ دعا پڑھنے کے بعد ہم نے پوری نماز، قرآن مجید کی آخری 10 سورتیں، آیت الکرسی، کلمہ طیبہ، درود شریف، غرض وہ سب کچھ جو ہمیں یاد تھا پڑھ ڈالا۔ پھر ہم نے اپنے بستے پر چھو کی اور بسم اللہ کہہ کر جب ہم نے بستے کو کھولا تو بھئی سچ کہا نہ کسی نے کہ قسمت کے لکھے کو کون مٹا سکتا ہے۔ بستے میں 4 روپے چھوڑ 4 پیسے بھی نہیں تھے۔ زور زور سے رونے کو جی چاہ رہا تھا، پھر ہمیں خیال آیا کہ اسکول میں چھٹی ہوگی۔ ہم تھکے ہارے وہاں سے اٹھے، بازار میں آ کر گھنٹی بجنے کا انتظار کرنے لگے تاکہ بچے جب نکلے تو ہم ان کے ساتھ ساتھ گھر یوں پہنچے جیسے اسکول سے سیدھے آ رہے ہوں۔ دوسرے دن بھی ہم نے یہی کیا، اس درخت کے نیچے جا کر پھر وہی دعائیں مانگنا شروع کی اور عرض کی کہ اللہ میاں آج تو دے دیجئے، آج دوسرا دن ہے۔ پھر کہا اچھا تو آئیے ایک مزے کا کھیل کھیلیں، ہم سگنل چھوڑ کر جب واپس آئیں گے اور پتھر اٹھا کر دیکھیں گے تو نیچے 4 روپے پا کر بڑا لطف آ جائے گا۔ ہم سگنل تک گئے، مسکراتے ہوئے واپس آئے، بسم اللہ پڑھ کے پتھر کو جو زور لگا کے اٹھایا تو نیچے سے ایک لمبا سا بالوں بھرا کیڑا بل کھاتا اور اٹھلاتا ہوا ہماری طرف بڑھا۔ ہم چیخ مار کر آگے بھاگے، آگے پھر ایک سگنل کے چھو آئے۔ اس کے بعد ہم یہ سوچ کر کہ کل وضو کر کے اور صاف کپڑے پہن کر یہ آئیں گے، صبح سے دوپہر تک شام نمازیں ہی پڑھتے رہیں گے، آخر ہمیں 4 روپے ہمارا خدا نہیں دے گا تو اور کون دے گا؟ مگر اس دن ظاہر سے اسکول میں اور اصل سے اسٹیشن سے گھر واپس پہنچے تو پکڑے گئے۔ اسکول سے ہماری غیر حاضری کی رپورٹ پہنچ چکی تھی۔ یہ بتانا فضول ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا، وہ تو جو ہوا سو ہوا، لیکن 7ویں 8ویں جماعت تک ہم یہ سوچتے رہے کہ اس روز اگر اللہ میاں ہمیں 4 روپے بھیج دیتے کسی کا کیا بگڑ جاتا۔ اس کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ اللہ میاں یوں ہی مانگنے پر دے دیا کرتے تو آج انسان بھی چیل اور کووں کی طرح درختوں کے گھونسلے بنائے بیٹھے ہوتے اور انہوں نے ابھی تک جلیبی بنانے کا فن نہیں سیکھا ہوتا۔ کہانی آپ نے سنی جو لکھی تھی کسی بڑے نے بچوں کے لیے۔ اب آپ کو اندازہ یہ لگانا ہے کہ 4 میں سے کون سے ایسے لکھاری تھے جنہوں نے کہانی لکھی ہوگی۔ پہلا نام
اس میں چغتائی، دوسرا نام حسینہ معین، تیسرا نام احمد نعیم قاسمی اور چوتھا نام عظیم بیگ چغتائی۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔